بہت ڈاؤن ٹو ارتھ تھے, بہت اچھی طریقے سے انہوں نے بچوں کے ساتھ بات چیت کی ہے اور بہت اچھا آرگنائزڈ ایونٹ تھا. میرے خیال سے ڈیوک نے تو بڑا اچھا شاٹ سامنے سکسر لگایا ہے. اس طرح کا ایونٹ ہوتا ہے, اٹس مور آف اے کمیونٹی بلڈنگ اور آپس میں انٹریکشن کے لیے ہوتا ہے. کراچی سے, شیخوپورہ سے بچے آئے ہوئے تھے اور ان کے ساتھ ڈائریکٹ انٹریکٹ کیا, ان سے پوچھتے رہے کہ کرکٹ کا کیسے وہ لوگوں نے کھیلنا شروع کیا, وہ سب کچھ. کارنر کی بات ہے کہ پاکستان کو آپ کسی بھی پلیٹ فارم پر ریپرزینٹ کریں, اور سب سے امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ پاکستان میں اب کرکٹ کی واپسی ہو رہی ہے. تو اس طرح کے جو وزٹس ہوتے ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ پاکستان کی سیکیورٹی کے حوالے سے کافی ایک پازیٹیو امیج باہر جاتا ہے, اور ان لوگوں کے آنے سے آئی تھنک اور آگے کھیلنے سے یہ میسج اور اچھی طریقے سے باہر جا سکتا ہے. فائدہ یہ ہوتا ہے کہ پاکستان از کیپیبل آف ہینڈلنگ دا سیکیورٹی آف اینی ون ہوز کمنگ انٹرنیشنلی. دیٹ از دا میسج دیٹ ہیز ٹو گو آؤٹ, کیونکہ ماشاء اللہ کافی سکسیزفل ٹورز رہے ہیں. اس میں سیکیورٹی آبویسلی فول پروف کرنے کے لیے کبھی کبھی زیادہ سیکیورٹی بھی دینی پڑتی ہے, بٹ یہ تو نظر آ گیا ہے کہ ویسٹ انڈیز لڑکیوں کی ٹیم بھی یہاں پر آئی, بنگلہ دیش آنے والی ہے, شری لنکا ابھی ہو کے گئی ہے, ویسٹ انڈیز لڑکوں کی ٹیم بھی آئی, زمبابوے آئی. تو یہ ایک ہمارا پروفائل دوبارہ سے بلڈ اپ ہو رہا ہے. ہمارے ملک کے لیے ضروری ہے, ہماری عوام کے لیے ضروری ہے کہ کرکٹ واپس آئے. عائشہ ظفر بھی آج میرے ساتھ موجود تھی کہ ویمنس ٹیم کے پلیئرز کو بھی اس میں انٹریکٹیو پورے طریقے سے شامل کیا گیا, اور خود جب ڈچز کھیلی ہیں, شلوار قمیض انہوں نے پہنا ہوا تھا اور وہ آ کے کھیل رہی ہیں, تو ان کی کنٹری میں تو یہ آبویسلی ایک بہت پاپولر اسپورٹ ہے, پر ہماری کنٹری میں بھی اب ماشاء اللہ آگے بڑھتا جا رہا ہے. اور نہ صرف ایک اسپورٹنگ پوائنٹ آف ویو سے, جس طریقے سے آپ کو ایک ٹیم بلڈنگ کی پتہ چلتا ہے, ہیلتھ پوائنٹ آف ویو سے بھی اسپورٹس کا, لڑکیوں کا کھیلنا بہت ضروری ہے. تو میرے خیال سے یہ میسج ضرور آگے جانا چاہیے کہ ہم اپنی ہیلتھ کے خیال کے لیے ہی اس بیسک اسپورٹس میں حصہ لیں.